السلام علیکم، میں ایشان تیمور اکیڈمی ڈاٹ کام کی جانب سے آج یہ ویڈیو بنائی جا رہی ہے آپ لوگوں کے لیے. اس میں آپ آج جس دیکھیں گے کہ پے بک کا پاس ورڈ آپ بھول گئے ہو اس کو کیسے چینج کر سکتے ہیں یا دیکھ سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے اپنی آئی ڈی کو اوپن کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں. اب اوپن کریں کروم، اپنی آئی ڈی لکھیں اور پاس ورڈ لکھائیں، انٹر کرتے ہیں. یہ میں پاس ورڈ شو نہیں آنا جان رہی میری آئی ڈی. اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے میں سیٹنگ اوپن کریں بروزر کی. سیٹنگ میں جائیں، سیٹنگ کے اندر، اس کے بعد شو ایڈوانس سیٹنگ، اس میں جائیں. سیٹنگ جانے کے بعد آپ کو پاس ورڈ اینڈ فارمز پر کلک کرنا ہے. آفر ٹو سیو ویب پاس ورڈ، مینیج پاس ورڈ، اسے اوپن کریں. آپ کو جی میل کا اور فیس بک اکاؤنٹ نظر آ رہا ہوگا، اس کے لیے آپ کو کلک کرنا ہے اور شو. اب یوزر کے کون پاس ورڈ ہیں، یہ میں پاس ورڈ شو ہو رہا فیس بک کا. اس میں آپ ہی اپنا پاس شو کر سکتے ہیں. ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے سبسکرائب شیئر اور کمنٹس کرنا نہ بھولیں، اور آپ اگلے اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں. شکریہ.